अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई एम योर टीचर शहनाज। और आज हम बुक 2 पार्ट 2 का चैप्टर नंबर 4 लुई पास्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं। और ये सेकंड साइंटिस्ट है और बहुत इम्पोर्टेंट साइंटिस्ट है। इसको लास्ट चैप्टर में सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग करते हुए भी हमने इसके बारे में थोड़ा सा स्टार्ट में पढ़ा था। और आज हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। लुई पास्चर, मार्गरेट एवरी ने इसको आपके लिए लिखा है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। पास्चर वॉज बोर्न इन अ क्वाइट हम्बल सर्कमस्टांसेस एट टोल इन द जूरा डिस्ट्रिक्ट ऑफ फ्रांस 1822। पहले उसकी अर्ली लाइफ के बारे में बताया गया है कि 1822 में डोल में पैदा हुआ, जो कि जूरा डिस्ट्रिक्ट में था। हिज फादर वॉज व्हेन ही वॉज अ यंग मैन ही वॉज one of Napoleon's conscripts and had won the cross of the Legion of Honor. उसका बाप एक नेपोलियन के जो फ़ौज थी उसमें बड़ा ही एक अच्छा सिपाही रहा, जब अगरचे उसको जबरन भर्ती किया गया था। लेकिन मैदान जंग में वो अपनी बहादुरी, अपनी शुजाअत और वफ़ादारी के सबब उसको एक क्रॉस ऑफ लीजन ऑफ ऑनर दिया गया था। उसने अपने लिए मेडल विन किया था और ऑनर के तौर पे। और यही चीज़ जो थी, जो उसके बाप की बहादुरी और जो उसकी फिडेलिटी थी, ये चीज़ उसके बेटे में भी यानी पास्चर में भी मौजूद थी। वो भी एक अनकंक्योरेबल पर्सन था। और पास्चर शोइंग टाइम आफ्टर टाइम द स्ट्रेंथ ऑफ हिज डिवोशन टू फ्रांस। अपने वतन से मोहब्बत की उसने बार बार मिसालें पेश की कि उसको अपने वतन से कितनी मोहब्बत थी। ही वॉज परहैप्स इवन मोर ऑफ अ पैट्रियोट देन ऑफ अ साइंटिस्ट। तो हम कह सकते हैं कि इसने जितना भी काम किया है वो वतन की मोहब्बत में किया है। वो साइंटिस्ट से ज़्यादा हुब्बे वतन था कि अपने वतन की खातिर वो कुछ भी कर सकता था, किसी हद तक भी जा सकता था। और इसकी बहुत सारी मिसालें जो है मिलती हैं। और ये आपका एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस तरह से वो एक हुब्बे वतन था, पैट्रियोट था। एज इन 1848 व्हेन यूरोप वाज politically upheaved, Pasteur enrolled himself in the National Guard, and seeing one day in Place du Pantheon a sort of altar labeled Attila Patri, promptly placed on it all his worldly wealth, 150 francs. 1848 में जब फ्रांस के हालात, यूरोप के हालात कुछ ज़्यादा सियासी तौर पे अच्छे नहीं थे, उसने अपने आप को नेशनल गार्ड के तौर पे भर्ती होने के लिए पेश किया। और फिर एक दफ़ा जो कि एक कुर्बानगाह की तरह से एक कुर्बानगाह बनी हुई थी और उस पर लिखा था वतन के लिए कुर्बान का, कि यानी अपने वतन के लिए आप क्या दे सकते हैं, कितनी कुर्बानी दे सकते हैं, क्या सेक्रीफाइस कर सकते हैं। तो उसके पास 150 फ्रैंक्स थे, जो कि ऑलमोस्ट यही उसके पास तमाम थे। तो वो सारे के सारे उसने उस जगह पे दे दिए। मीन्स कि जो उसके पास है वो सब अपने वतन पे कुर्बान करने के लिए तैयार था। और उसके बाद कोई 20 साल कह लें, 18 साल के बाद इन 1870 ही वॉज रिटर्निंग फ्रॉम जर्मनी टू फ्रांस। जब वो जर्मनी से फ्रांस आ रहा था तो स्ट्रेसबर्ग के मुकाम पे उसे पता चला कि जर्मनी और फ्रांस के दरमियान हालात जो हैं कशीदा हो गए हैं और वो जंग के लिए तैयार हैं। तो उसने फ़ौरन से पहले अपने आप को अगेन नेशनल गार्ड के लिए पेश किया ऑन द स्कोर दैट। लेकिन हुआ ये कि उसको इनकार कर दिया गया। वजह ये थी कि ऑन द स्कोर दैट हाफ पैरालाइज मैन वाज यूजलेस इन आर्मी, के फ़ौज में एक मफलूज शख्स जो है, आधे जिस्म वाला शख्स जो है, वो किसी काम का नहीं है। हुआ ये था कि उसको इससे पहले ऑलमोस्ट 1868 में एक स्ट्रोक हुआ था, पैरालिसिस का, जिसकी वजह से उसके जिस्म पे उसके असरात थे और वो फ़िज़िकल इफ़ेक्ट उसके ख़त्म नहीं हुए थे। लेकिन उसके बावजूद उसने अपने आप को एक सिपाही के तौर पे पेश किया। और ये बातें बताती हैं कि वो किस तरह से अपने वतन से बेतहाशा मोहब्बत करता था और हर हाल में अपने वतन के लिए लड़ने के लिए तैयार था। आगे चलते हैं इससे। तो
However, to return to his boyhood, اگر ہم اس کے بچپن کی طرف چلتے ہیں تو وہاں دیکھتے ہیں کہ اس کا بچپن کیسا تھا. When he was 2 years old, the family moved from Dole to Arboises. تو جہاں پہ پیدا ہوا تھا ڈول میں، جورا ڈسٹرکٹ میں، وہاں سے ان کی فیملی 2 سال کا ہی تھا تو موو کر گئی آربوئسس میں. اور وہاں پہ اس کے فادر نے ایک چھوٹی سی ٹینری لے لی، یعنی چمڑے کا کاروبار کرنے لگ گئے تھے. اینڈ ہیئر ہی واز سینٹ ٹو اسکول ایٹ کمیونل کالج. اور یہاں پہ انہیں اسکول کی ان کی ایجوکیشن شروع ہوئی کمیونل کالج میں. ویئر ایٹ فرسٹ ہی شوڈ نو انٹرسٹ ویدر ان وٹ ایور ان بکس اور اسٹڈی. یہاں پہ انہوں نے شروع میں تو بالکل ہی پڑھائی کی طرف دھیان نہیں دیا، بٹ ڈیووٹیڈ ہز اٹینشن ٹو فشنگ اینڈ میکنگ اسکیچز آف ہز کمپینینس. بس سارا دن یا تو فشنگ کے لیے نکل جاتا یا پھر اپنے دوستوں کے اسکیچز بناتا رہتا. یعنی شروع میں ان کا دھیان بالکل پڑھنے کی طرف نہیں تھا پاسچر کا. لیکن جلد ہی اسے احساس ہوا کہ اس کی تعلیم پہ اس کے والدین بہت خرچ کر رہے ہیں. اٹ از اے گریٹ ڈرین آن دا فیملی فنڈ، کہ گھر کے فنڈس میں اس کی تعلیم پہ بہت زیادہ خرچ ہو رہا ہے. تو پھر اس نے اسکول اور اسٹڈی کے ساتھ ایک اس کا پیشن ڈیولپ ہو گیا. اس نے پھر کام کرنا شروع کر دیا. اس کو اس چیز کا جلد ہی احساس ہو گیا کہ میری تعلیم پہ جو والدین کا خرچ آ رہا ہے تو اس کے لیے مجھے پڑھنا چاہیے. اور یہ پھر ان کی کام کرنے کا جو پیشن تھا، جو جذبہ اس کے اندر پیدا ہو چکا تھا، یہ پھر اس کی ساری زندگی اس کی زندگی کا حصہ رہا. یہ اس کا کریکٹر بن گیا تھا. اور آگے ہم پڑھیں گے کہ کس طرح سے انہوں نے کتنا زیادہ کام کیا ہے ڈفرینٹ فیلڈس میں. The college at Arboises did not teach philosophy, and so after a time Pasteur went on to the Besançon. جہاں پہ انہوں نے تعلیم اپنی شروع کی تھی، آربوئسز کے کالج میں فلسفہ نہیں پڑھایا جاتا تھا. تو اس طرح سے اپنے آپ کو ایک اچھی تعلیمی مواقع حاصل کرنے کے لیے وہ ایک بہتر جگہ پہ چلے گئے، جو کہ دوسری یونیورسٹی تھی، دوسرا کالج تھا بیسنکن میں. ہوم پاسچر یوز ٹو امبیرس a bigger place with better prospects، جہاں پہ ان کو اچھے مواقع ملے. Here he graduated in science and arts and was given a post in college staff. یہاں پہ انہوں نے اپنا گریجویشن کیا اور انہیں کالج میں اسٹاف کے طور پہ بلا لیا گیا. یعنی ایک اچھا اسٹوڈنٹ ہونے کی وجہ سے انہیں کالج کے اسٹاف کا حصہ بنا لیا گیا آنریری طور پہ. ہی واز آلریڈی مچ انٹرسٹڈ ان کیمسٹری. اس سے پہلے ہم نے سر الیگزینڈر کو فلیمنگ کو پڑھا تھا، وہ بیکٹیریولوجسٹ تھے اور یہ ایک کیمسٹ تھا. کیمسٹری میں ان کی دلچسپی بہت زیادہ تھی، ٹو مچ سو فار دا پروفیسر آف دیٹ سبجیکٹ ایٹ بیسنکن. انہیں اس میں اتنا زیادہ شغف تھا اس سبجیکٹ کے ساتھ، اور اتنی زیادہ ان کی دلچسپی تھی کہ شاید وہاں بیسنکن میں شاید پروفیسرز بھی اتنا انٹرسٹ نہیں رکھتے تھے. اور ہوم پاسچر یوز ٹو امبیرس ود ان آنسریبل کویسچنس. اور وہ ان سے ایسے سوال کیا کرتا تھا جو اس کے ذہن میں اٹھتے ہیں کہ پروفیسر ان کو جواب نہیں دے سکتے تھے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تھا. دا پروفیسر ان کویسچن ڈس اپرووڈ آف سیئنگ آئی ڈونٹ نو. اور جیسا کہ کوئی بھی استاد اپنے اسٹوڈنٹ کے سامنے یہ کہنے سے ہچکچاتا ہے کہ مجھے نہیں پتہ یا میں نہیں جانتا، تو اس کی بجائے یہ ایڈمٹ کرنے کی بجائے کہ میرے پاس اس بات کی نالج نہیں ہے، تو وہ کوشش کرتے کیپ پاسچر ان ہز پلیس، کہ اس کو اس کی اوقات میں رکھا جائے. بائی ٹیلنگ ہم دیٹ دا کویسچن ور ٹو بی آسکڈ بائی دا ٹیچر آف دا اسکالر اینڈ ناٹ وائس ورسا. اور اس سے کہتے کہ یہ تمہارا کام نہیں ہے کہ تم پوچھو، یہ ہمارا کام ہے، ہم تم سے کویسچن کریں گے اور تم نے اس کے آنسر ڈھونڈ کے لے کے آنے ہیں، اس کا جواب آپ لوگوں کو دینا ہوگا. اور اس طرح سے جو ہے وہ اپنی خفت کو مٹاتے. اسی طرح سے آگے چلتے ہیں تو 1842 میں when he was 20 he went in for the entrance examination. الحمدللہ ان 1842 جب وہ 20 سال کے ہو گئے تو انہوں نے کال نارمل میں ایڈمیشن کا سوچا. وہاں پہ انہوں نے مقابلے کا امتحان دیا پیرس میں اینڈ کیم آؤٹ 14th آن دا لسٹ. اور اس مقابلے کے امتحان میں 14ویں نمبر پہ آئے. اور 14ویں نمبر پہ آنا انہیں کچھ زیادہ اچھا نہیں لگا، وہ ڈس اپوائنٹ ہوئے اپنی اس پوزیشن سے. تو انہوں نے اگلے سال دوبارہ سے اس کو اس میں انٹری دی. اور نیکسٹ ایئر انہوں نے پھر سوچا کہ میں اگلے سال اس کو
کروں گا، اور اگلے سال پھر انہوں نے دوبارہ اس مقابلے کے امتحان کو دیا اور نمبر 4 پہ رہے، اور اب یہ ان کے لیے کچھ بہتر پوزیشن تھی جس کو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا۔